خانه چه مرگی دیو لانو آتش. من بار بار چوچی چند بادیا. دو چیز بار چوچی چه دیا. آتش چی پریبلم بود. آتش اگر دیپارمنی یا عتیو هدادار کونسل یا DC صاحب تحصیلدار صاحب یا منیستر یا دون گاماز گچا چی انتظام برس گچا چی سخت مشکلات یوب دی پانی جو کہ انسان کی سب سے ضروری اور بنیادی ضرورت ہے 21ویں سنچری میں بھی ہم آپ کو ایک ایسے گاؤں کے بارے میں بتا رہے ہیں جس گاؤں میں آج کے دور میں بھی وہ سب سے بڑی ضرورت وہ موجود نہیں ہے جو ہے پانی پانی کے بغیر نہ انسان رہ سکتا ہے نہ انسان جی سکتا ہے تو ناظرین پانی کی مشکلات پہ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے ہندرماند گاؤں کے ایک بزرگ سلیمان تو ہم ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ پانی کی مشکلات کب سے ان کو یہاں پہ ہے جناب آپ کا بہت بہت خیر مقدم السلام علیکم مہربانی جو ارشاد ہے پانی کی آپ کے یہاں بہت زیادہ پرابلم ہے یہ پرابلم کب سے آپ کو یہاں پہ ہے اور کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو ہم جس وقت ہمارے یہاں پر یہ ہمارا گاؤں بسا ہے اس وقت تو بالکل پانی اچھا تھا بولتے ہمارے باپ دادوں نے آج کل ہمارے یہاں پر کم از کم 99 کے بعد یہ بہت زیادہ پریشان ہو گیا پانی کا اور پانی پہلے بھی تھوڑا بہت ہوتا تھا ایک سال پانی کم ہو گیا تو دو تین سال برف گرتا تھا آج کل دیکھو بالکل پانی بالکل برف بالکل نہیں گرتا ہے بارش بھی نہیں ہوتا اللہ قدرت نے بارش برف نہیں آتا ہے تو ہمارے یہاں پر پانی کا بالکل پرابلم ہے اور ہمارے یہاں پینے کے پانی کا لیے تڑپتا ہے تو آج کل ہمارے یہاں پر پانی اسی پر استعمال کرتا ہے کہ گرمی کے سیزن میں ہمارے یہاں کونسلروں نے یہاں پر دو تین پمپ ہینڈ پمپ دے دیا ہے اور اسی سے ہم گزارا کرتے ہیں اور سردی میں ہم یہ نالے میں تھوڑا سا پانی ہے وہ پیپ میں لا کر ہم نے پینے کا پانی کے لیے استعمال کرتے ہیں یہاں پہ لگائے ہیں ونٹر میں کیا یہ ہینڈ پمپ چلتے ہیں یہ نہیں اگر اس کو تو ہم بند رکھتے ہیں کیونکہ اس وقت تو یہ پیپ میں پانی چلتا ہے نا نالے کا پانی لانا پڑتا ہے ہم کو یہ پیپ اگر پیپ بند ہو گیا تو ایک دو کلو میٹر سے پانی لانا پڑتا ہے دو تین کلو میٹر سے ہاں جی تو آپ نے پانی کی اس مشکلات کو لے کر آپ نے اپنے کنسرن لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کی نہیں ہم نے بہت اپلیکیشن دے دیا کہاں کہاں دیا نہیں ڈی سی صاحب کو دے دیا تحصیلدار کو دے دیا منیسٹر کو دے دیا سی سی کو دے دیا انہوں نے بولتا ہے ہم آپ کو ہینڈ پمپ دے دیں گے آپ کو ہم نے لیپ ایرکیشن دے دیں گے آپ کو آپ لوگ کو ہم نے یہ کیا نام ڈیم بنائیں گے ڈیم کے لیے ڈیم بنائیں گے کر کے اس کے لیے تو کئی بار سروے بھی کیا ہے اس سال بھی سروے کیا تھا آج سب ہم نے سنا کہ آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ آ کے وعدے کیے جاتے ہیں کہ پانی آپ کو لا کے رہیں گے لیکن آپ کو لگتا ہے وہ سارے وعدے ابھی تک جھوٹے نکلے ابھی آج تک تو بالکل جھوٹے ہیں اور حاجی نیاز صاحب نے بھی اب ہمارے یہاں آ کر ہم کو یہ ڈیم بنا کر کے ہمارا اپلیکیشن لے کر گیا تھا اب اس کا بھی سینکشن نہیں ہوا کر کے حاجی نیاز صاحب کل ہی ہم نے جموں میں جا کر ملا تھا تو حاجی نیاز صاحب بولتا ہے آپ دعا کرو ہم آپ کا یہ ڈیم کا سینکشن ہونے والا ہے بول کر کل ہم نے کل پرسوں پہنچ گیا تھا میں اس جموں سے مطلب جتنے بھی لوگ یہاں پہ آتے ہیں وعدہ کرتے ہیں لیکن کوئی بھی وعدہ نہیں پورا نہیں ہو گیا آج سنا کہ آپ کے یہاں کھیتی باڑی نہیں ہو پائی پانی نہ ہونے کی وجہ سے پچھلے سال ایک کھیتی ہو گیا تھا ایک ایک کھیتی ایک گھر کے لیے ایک کھیت تو صرف اسی کے لیے پانی کو پانی ڈالتا تھا اسی کا پانی تھا بس نہ ہمارے یہاں گاز آ گیا نہ بھوسا آ گیا نہ کھانے کے لیے اناج آ گیا کسی کا ایک بوری آ گیا کسی کو ڈیڑھ بوری اناج آ گیا اور پورا گاز سب راشن پانی سب ہم باہر سے خرید کر لایا آپ میڈیا کے ذریعے آپ کنسرن ڈپارٹمنٹس کو کنسرن جو آپ کے عہدے دار ہیں ان کو کیا اپیل کرنا چاہو گے نہیں ہمارے یہاں پر پانی کا انتظام کرنا چاہیے کیا چاہے آپ لیپ ایرکشن لگائے چاہے یا تو ہمارے یہاں پر ڈیم بنا کر ہمارے جو ضائع ہوتا ہے سردی ونٹر کے پانی
ضائع ہوتا ہے، اللہ کی فضل سے پانی بہت آتا ہے، کسی وقت دو دو تین تین فٹ برف گرتا ہے، وہ پانی بالکل ندی میں چلا جاتا ہے۔ اگر اس کو ایک بڑا سا ڈیم بنا کر اس کو سٹاک کرے گا تو ایک دو سال کے لیے وہ یہ بھی کور کر سکتا ہے۔ اور نیچے سے ہر جگہ گورنمنٹ لیبریکیشن کے ذریعے پانی نکلتا ہے۔ ہمارے یہاں دو انچ یا تین انچی کا لیبریکیشن بنائے گا، ہمارے یہ گاؤں چھوٹا سا گاؤں کو پانی کا پورا ہو جائے گا۔ پانی جو کہ انسان کی سب سے ضروری اور بنیادی ضرورت ہے، 21ویں صدی میں بھی ہم آپ کو ایک ایسے گاؤں کے بارے میں بتا رہے ہیں جس گاؤں میں آج کے دور میں بھی وہ سب سے بڑی ضرورت وہ موجود نہیں ہے، جو ہے پانی۔ پانی کے بغیر نہ انسان رہ سکتا ہے نہ انسان جی سکتا ہے۔ پانی کی اہمیت ہمیں تب معلوم ہوا جب ہم نے ہندرمان بلاک کے اس گاؤں میں آ کے یہاں کے لوگوں سے جاننے کی کوشش کی۔ یہاں کے گاؤں میں ہر طرح کی وہ سہولیات ہے، سکول ہے، وہاں پہ بچے بھی ہے، استاد بھی ہے، میڈیکل فیسلٹیز بھی ہے، لیکن یہاں کے ایک ایک فرد کی آنکھیں ایک ایک بوند پانی کے لیے ترستی ہے۔ ان لوگوں سے ہم نے بات کر کے یہ جاننے کی کوشش کی، کیا یہاں پہ آپ کے عہدیداران جو کرسی پہ بیٹھے ہیں، جو اس ڈپارٹمنٹ سے منسلک لوگ ہیں، کیا وہ لوگ یہاں پہ دورہ کرتے ہیں؟ تو ان کا ماننا ہے کہ سارے لوگ یہاں پہ آتے ہیں، آنے کے بعد ان سے ایک ہی وعدہ کیا جاتا ہے کہ سب سے پہلے آپ کے اس گاؤں کو پانی ہم فراہم کریں گے۔ لیکن سارے وعدے، سارے جو لوگ یہاں پہ آ کے وعدے کرتے ہیں، وہ سارے وعدے جھوٹے ہوتے ہیں۔ لوگ مانتے ہیں کہ جتنے بھی لوگ یہاں پہ آئے ہیں انہوں نے جھوٹے وعدے کر کے ان کے دلوں پر چوٹ پہنچائی ہے۔ اب لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ انہیں ان کی سب سے بنیادی ضرورت پانی، اس کی جو پانی کی جو ضرورت ہے وہ انہیں فراہم کیا جائے، کیونکہ پانی کے لیے یہاں کے لوگوں کو آج کے اس دور میں بھی 5 کلومیٹر جا کے وہاں سے پانی لے کے گھروں میں لانا پڑتا ہے۔ تو پانی کی ضرورت کے لیے یہاں کے لوگوں کی، یہاں پہ جو عہدیداران ہیں ان سے گزارش ہے کہ لوگ ان کے لیے کسی نہ کسی طرح کہیں نہ کہیں سے پانی کا انتظام کرے۔ تو یہاں کے لوگ یہ امید رکھتے ہیں کہ آج جو اقتدار پہ جو حکومت ہے، جو لوگ بیٹھے ہیں، ان سے یہ امید رکھتے ہیں کہ اب جا کے یہاں کے لوگوں کی مشکلات پر یہ لوگ کہیں نہ کہیں کچھ سوچ لیں گے۔ کیمرامین محمد عصاق کے ساتھ کارگل ٹوڈے کے لیے مدثر احمد، ہندرمان بلاک۔ فار مور اپڈیٹس سبسکرائب ٹو آور چینل کارگل ٹوڈے، کلک دی شو لنکس اینڈ انجوائے واچنگ دی ویڈیوز، لائک اس آن فیس بک اینڈ فالو اس آن انسٹاگرام۔ کیپ واچنگ کارگل ٹوڈے، کیپ انجوائنگ کارگل ٹوڈے، دی اونلی وائس آف کارگل لداخ۔